طيب اللي هي كيرو اكلها يا عم يا بيفا انت اليوم عليك ولا لا سامع ليك يا ابو ما تقدر ولا اپ کے لیے کلی لانا جمع سے مارے سارے جنگل ہے اور یہ سٹانڈ ہوا ہے بھائی لے تالیاں مار دے انہوں نے بھائی نہیں ہے ایک دنیا کا بڑا دیر بابو نا بھائی دا بھائی تالیاں مار دے ہاں ساڈے بھرا کہتے ذمہ داری بڑی ہے ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਚੌਂਡੀਅਰ ਵਾਲੇ ਹੈ ਐਸ ਗੋਪੀ ਲਾਣੇਦਾਰ ਜੀ ਕਟਾਲੇ ਵਾਲੇ ਮਾਮਾ